پانچ کر گھر موس سے اگر یہ تک لڑکے تراو بٹ پر گام بٹ پر گام کوتا بو وائل سٹی مائر یو ٹیلنٹ از ا پاریوس از ا ویل ہٹنگ دیٹ از ملان درس از ا پاریوس اٹ از اٹ از ا پاریوس از ڈینجرس پلیئر از ا ڈینجرس بیٹنگ از ا پاریوس رسول دس از کرکٹ از ا ٹیکنالوجی از ا 25 سال یس ٹیلنٹ از ا گڈ ران یل میں ترمو سر چھ یل میں چھ سر ترمو ران سکور یل میں بیس ستمن مجھے ران سکور